अस्सलामुअलैकुम नाजरीन मोहतरम, आज की वीडियो पाक फिजाइया के हवाले से इंतहाई अहम है, क्योंकि इस सवाल का जवाब पाक फिजाइया के आने वाले कल से जुड़ा हुआ है, जिसमें आप भी अपनी कीमती राय जरूर दीजिएगा, क्योंकि आपकी राय निहायत मोहतरम है। नाजरीन मोहतरम, यूं तो तारीख में पाक फिजाइया की न सिर्फ कारकर्दगी बल्कि सही वक्त पर लिए गए सही फैसले की तारीफ दुश्मनों को भी करना पड़ी, लेकिन तारीख में पहली मर्तबा पाक फिजाइया ने जंगी तैयारों के हवाले से एक ऐसा कदम उठाया है जो कि न सिर्फ मुल्क से बाहर पाकिस्तान के दोस्तों और दुश्मनों दोनों को हैरान किए हुए है। न सिर्फ ये बल्कि मुल्क के अंदर भी कुछ माहिरीन के लिए पाक फिजाइया का ये फैसला एक पहेली बना हुआ है, और वो इकदाम दरअसल पाक फिजाइया का चीनी जंगी जहाज J-10C को अपने फिजाई बेड़े में शामिल करना है। पाक फिजाइया ने कुछ अरसा पहले 25 की तादाद में J-10 जंगी तैयारों को अपनी फिजाई ताकत में शामिल करने का खत्मी फैसला किया था। बिलाशुबा इसमें कोई शक नहीं कि J-10C चीन का एक बलवान जंगजू तैयारा है और दुश्मन पर कारी जरब लगाकर उसकी कमर तोड़ने में कमाल की महारत रखता है, क्योंकि इस तैयारे को चीनी इंजीनियर्स फख्रे चीन के खिताब से नवाजते हैं। और इस तैयारे की कहानी में एक अहम तरीन किरदार इसराइल भी है, जिसके बारे में फिर किसी वीडियो में जिक्र करूंगा। तौरे हाजिर के तबाह कुन जंगी जहाजों में J-10 एक पसंदीदा हथियार है, लेकिन अगर इन तैयारों को राफेल का शिकार करने के मकसद से चुना गया है तो ये काम तो पाकिस्तान के JF-17 ब्लॉक 3 से भी किया जा सकता था। लिहाजा अब फिजाई जंग के मुल्की और गैर मुल्की माहिरीन की राय और तज्जिए दो हिस्सों में तकसीम है। एक तबका इसे पाक फिजाइया का जल्दबाजी में किया गया फैसला समझ रहे हैं, तो दूसरा तबका इसे वक्त की अहम जरूरत करार दे रहे हैं, क्योंकि कुछ लोगों का ख्याल है कि J-10 की जगह J-20 या J-31 को खरीदना चाहिए था, जो कि 5वीं नस्ल के तैयारे हैं। अब मैं आपके सामने दोनों इतराफ के दलाइल रखता हूं ताकि आप खुद फैसला कर सके कि आया ये एक गलती है या फिर एक जरूरत। नाजरीन मोहतरम, जो लोग इसकी मुखालफत कर रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि J-10C 4.5 नस्ल का एक लड़ाका तैयारा है, जबकि पाकिस्तान के पास मौजूद JF-17 ब्लॉक 2 और F-16 तैयारे भी चौथी नस्ल के हैं, यानी 4th जनरेशन के लड़ाका तैयारे हैं। जबकि JF-17 ब्लॉक 3 जिसको पाकिस्तान तैयार कर चुका है वो भी 4.5 नस्ल यानी 4.5th जनरेशन का लड़ाका तैयारा है, जो कि वो तमाम तर खसूसियात रखता है जो कि J-10C में मौजूद हैं या फिर भारतीय तैयारे राफेल में मौजूद हैं। और J-10C JF-17 ब्लॉक 3 और राफेल को हम पल्ला तैयारा करार दिया जाता है, और दुनिया की फिजाई ताकतों के उसूल के मुताबिक दुनिया की कोई भी फिजाइया जब किसी जंगी तैयारे का इंतखाब करती है तो वो ये बात सबसे पहले देखती है कि ये मुंतखब किया हुआ तैयारा आइंदा 20 से 25 साल तक मुल्क की फिजाओं की हिफाजत की जिम्मेदारी बखूबी अंजाम दे सके और दुश्मन के पास मौजूद तैयारों को टक्कर देने में ये कहीं पे भी कमजोरी महसूस ना करे, और दुश्मन पर वार या जवाबी वार के लिए हमेशा तगड़ा और तैयार रहे। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि J-10C जो कि 4.5 नस्ल का तैयारा है और पाकिस्तान पहले से ही 4.5th नस्ल के JF-17 ब्लॉक 3 को बना चुका है, वो भी 4.5 नस्ल का तैयारा है। तो अगर J-10C को पाकिस्तान ने खरीद लिया है तो ये 20 या 25 साल सर्विस में रहेगा, तो उस वक्त तक तो पाकिस्तान ब्लॉक 4 या ब्लॉक 5 यहाँ तक के ब्लॉक 6 और 7 भी शायद बना चुका होगा। क्या इस तैयारे को खरीदने की बजाय पाकिस्तान अपने वसाइल JF-17 पर लगाता तो ज्यादा बेहतर ना होता और ब्लॉक 3 के बाद ब्लॉक 4 की तैयारी में अपने वसाइल को खर्च करता, या फिर पाकिस्तान कम अज कम J-10 की जगह चीन से सीधे J-20 या J-31 तैयारे हासिल करता।
جو کہ 5ویں نسل کے ہیں تو بات الگ ہوتی۔ اب جبکہ JF-17 میں صرف چین ہی نہیں بلکہ اٹلی، سویڈن، روس اور برازیل کی ٹیکنالوجی اور ہتھیار ہیں، لہٰذا JF-17 تھنڈر پاکستان اور 5 مختلف ملکوں کی ٹیکنالوجی کا ایک خوبصورت کمبینیشن ہے۔ لیکن جو ماہرین اس طیارے J-10C کے حق میں ہیں ان کا کہنا ہے کہ رافیل طیاروں کا فوری اور زبردست جواب دینے کے لیے J-10C کو خریدا گیا ہے۔ دوسرا یہ کہ امریکہ، روس یا چین یعنی دنیا کی کوئی بھی ایئر فورس جب جنگی طیاروں کو مشن پر روانہ کرتی ہے تو ہلکے طیارے کے ساتھ ایک بھاری اور ایئر سپریورٹی طیارہ بھی استعمال کیا جاتا ہے جو کہ زمین پر انفراسٹرکچر کی تباہی اور بربادی کے لیے بھاری بھرکم ہتھیار لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہو، یعنی امریکہ F-16 کے ساتھ F-15 اور F-35 جیسے طیاروں کو بھیجتا ہے۔ اسی طرح چین J-10 Su-30 J-16 کے ساتھ ساتھ J-20 اور J-31 طیاروں کو بھی بھیجتا ہے، اور روس بھی اسی طرح MiG-29 کے ساتھ Su-30 اور Su-57 طیاروں کو مشن پر روانہ کرتا ہے۔ لہذا پاکستان بھی JF-17 کے ساتھ F-16 اور J-10C طیاروں کو مشن پر بھیج کر اپنی فضائی طاقت کا مظاہرہ کرے گا، جیسا کہ زمینی بمباری کے لیے پاکستان معراج 5 اور معراج 3 طیاروں کو استعمال کرتا تھا۔ ناظرین محترم، یہاں تک تو آپ بات کو سمجھ چکے ہیں۔ اب اس کے بعد آپ کے سامنے رافیل، J-10C اور JF-17 بلاک 3 جو کہ پاکستان کا بنا ہوا ہے، ان تینوں طیاروں کی خصوصیات اور ان کے کچھ بڑے پوائنٹس جن کی بنیاد پر انہیں جانچا جاتا ہے وہ آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں۔ سب سے پہلے ان طیاروں کی رفتار کی اگر بات کریں تو رافیل کی سپیڈ 2205 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے، وہاں J-10C کی سپیڈ 2572 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے، اور JF-17 بلاک 3 کی سپیڈ 2450 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے۔ رافیل میں ہتھیار لگانے کے مقامات یعنی ہارڈ پوائنٹس 14 ہیں، J-10C میں یہ ہارڈ پوائنٹس 13 ہیں، اور JF-17 بلاک 3 میں 12 عدد ہارڈ پوائنٹس ہیں۔ اگر میزائلوں کی بات کریں تو سب سے خطرناک میزائل BVR میزائل ہوتا ہے جو کہ نظروں سے اوجھل ٹارگٹ کو بھی نشانہ بنا سکتا ہے۔ لانگ رینج میزائلوں میں J-10C کے پاس PL-15 میزائل ہے جو کہ 350 کلومیٹر پر اپنے ٹارگٹ کو برباد کرتا ہے، جبکہ JF-17 بلاک 3 میں بھی PL-15 میزائل ہی نصب ہے جس کی رینج 350 کلومیٹر ہے، جبکہ رافیل اس معاملے میں ان دونوں طیاروں سے بہت پیچھے ہے۔ اس کے میزائل جس کا نام میٹیور ہے 190 کلومیٹر کی دوری پر ہی حملہ کر سکتا ہے۔ اگر ریڈار کی بات کریں تو دور حاضر کا سب سے جدید ریڈار آئزا ریڈار کہلاتا ہے۔ J-10C کا ریڈار 220 کلومیٹر دور تک دشمن کے جہازوں کا پتہ لگا سکتا ہے، جبکہ JF-17 بلاک 3 کا ریڈار 200 کلومیٹر دوری پر دشمن کو دیکھ سکتا ہے، جبکہ رافیل کا ریڈار 230 کلومیٹر کی دوری پر دشمن کو دیکھ سکتا ہے۔ اگر وزن اٹھانے کی بات کریں تو رافیل زیادہ سے زیادہ 24.5 ٹن وزن اٹھا کر بھاگ سکتا ہے، جس میں صرف ہتھیاروں کا وزن 14.5 ٹن ہوتا ہے اور باقی جہاز کا وزن ہوتا ہے، جبکہ J-10C زیادہ سے زیادہ 20.8 ٹن وزن اٹھا سکتا ہے، جس میں ہتھیاروں کا وزن 11.8 ٹن ہوتا ہے۔ اسی طرح JF-17 بلاک 3 کا کل وزن 19.8 ٹن ہے اور اس کی ہتھیاروں کا وزن 10.5 ٹن ہوتا ہے۔ اب اصل چیز کی طرف آ جائیں اور وہ یہ ہے کہ رافیل کی قیمت 96.5 ملین ڈالر ہے، جبکہ J-10C کی قیمت 41 ملین ڈالر ہے اور JF-17 بلاک 3 کی قیمت 25 سے 30 ملین ڈالر ہے۔ اور سب سے بڑی بات ایک تو اس کی قیمت ہے، دوسرا یہ کہ پاکستان کا خود کا گھر کا لڑاکا طیارہ ہے۔ بھارت کا رافیل فرانس سے خریدا ہوا ہے۔ دوسرا بڑا فائدہ
فائدہ یہ ہے کہ JF-17 کا تمام تر انفراسٹرکچر زمین پر پاکستان میں پہلے سے ہی موجود ہے، لہذا اس کی سروس، مینٹیننس اور ریپیئرنگ کی فیسلٹی بھی پاکستان کے پاس موجود ہے اور دوبارہ سے بنانا نہیں پڑے گی اور نہ ہی اس پر رقم خرچ ہوگی، جیسا کہ J-10C کے لیے پاکستان کو دوبارہ سے بنانی ہوگی اور ایک نئی فیسلٹی قائم کرنی ہوگی جس کے اخراجات علیحدہ آئیں گے، اور اسی طرح کے اخراجات بھارت بھی رافیل طیارے کے لیے برداشت کر رہا ہے۔ لہذا ناظرین محترم، J-10C دنیا کا ایک بہترین جنگی جہاز اور دور حاضر میں رافیل جیسے طیاروں کو ٹھکانے لگانے کا واحد علاج ضرور ہے، لیکن آپ اپنی رائے ضرور دیں کہ کیا پاکستان کو J-10C کے علاوہ J-20 یا J-31 یا پھر اس پیسے کو JF-17 بلاک 3 اور بلاک 4 کی تیاری پر خرچ کرنا چاہیے تھا۔ آپ کی قیمتی رائے میرے لیے نہایت محترم ہے۔ اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد، پاک فضائیہ پائندہ باد۔